अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब को जिस्मानी और रूहानी बीमारियों से महफूज रखे। नाज़रीन, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन का बटन दबा लें ताकि मेरा और आपका राब्ता जो है वो बहाल रहे। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम एक दिमागी मर्ज़ के बारे में बात करने लगे हैं जिसको एगोराफोबिया कहते हैं। ये एंग्ज़ाइटी की एक किस्म होती है। ये मर्ज़ जो है ये मरीज़ को बहुत ज़्यादा परेशान करता है, उसकी सोशल लाइफ को बहुत ज़्यादा तंग कर देता है और ज़हनी तौर पर मरीज़ को बहुत ज़्यादा कोफ्त होती है। ये एक ऐसी इज़्तिराबी कैफ़ियत होती है जिसके दौरान मरीज़ जो है वो भीड़ वाली जगहों पे नहीं जा सकता, हजूम वाली जगहों पे नहीं जा सकता। उसको उसके अंदर एक खौफ महसूस होता है उसको बहुत ज़्यादा, और लोगों से मिलने से वो डरता है बहुत ज़्यादा, अजनबी लोगों को मिलने से डरता है। और इसमें एक अहम बात ये है कि एक तो ये भीड़ वाली जगहों पे जहाँ ज़्यादा लोगों का रश हो, जहाँ ज़्यादा लोगों का आना जाना हो, वहाँ नहीं जा सकता, बल्कि ये ऐसी जगहों पे भी नहीं जा सकता जो सुनसान हो या बहुत कुशादा जगह हो। वहाँ भी इसके लिए जो है ना जाना बहुत मुश्किल होता है, इसको डर फील होता है। असल में इस मर्ज़ में होता क्या है कि मरीज़ जो है वो उसके ज़हन में एक बात ये आती है कि अगर अचानक उसके साथ कोई हादसा हो गया, मसलन अगर वो ट्रेन में बैठा है तो उसके दिल में ये बात आती है कि अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसा हादसा हो गया तो मैं इस यहाँ से कैसे फ़रार होऊंगा, मैं यहाँ से कैसे भाग सकूँगा। जैसे लिफ्ट में बैठे हुए, जैसे ही वो लिफ्ट में चढ़ता है तो उसको ये एहसास होता है कि अगर खुदा न खास्ता लाइट चली जाती है या लिफ्ट में ख़राबी पैदा हो जाती है तो मैं तो यहाँ फंस के रह जाऊँगा। तो इस तरह का जो एहसास है या खौफ जो है ये उसको बहुत सताता है, ठीक है ना। और खुली जगह पे उसको ये फ़ील होता है कि अगर खुदा न खास्ता यहाँ कोई अचानक हादसा हो गया तो मेरी मदद के लिए यहाँ कौन आएगा। तो मेन जो चीज़ है, मेन जो बात है, ये अपने आप को एगोराफोबिया का मरीज़ जो होता है वो अनसिक्योर फील करता है, ठीक है ना जी। वो महफूज महसूस नहीं करता। जब भी उसने घर से निकलना है वो किसी को साथ लेके निकलेगा, ठीक है ना जी। और कोई ना कोई उसके साथ उसका हेल्पर होगा, उसका मददगार होगा, तो वो थोड़ा सा अपने आप को कंफर्टेबल फील करेगा। अपनी फैमिली के अंदर वो कदरे थोड़ा सुकून में होता है, लेकिन जैसे ही घर के अंदर कोई दूसरा मेहमान आता है तो उसके लिए बहुत परेशानी होती है। अजनबी लोगों को मिलने से वो बहुत डरता है। और बाज़ औक़ात ये कैफ़ियत जो है वो ख़वातीन में ज़्यादा हो जाती है और अक्सर औक़ात वो उनकी शादी होने से, एंगेजमेंट होने से ये चीज़ बहुत ज़्यादा रुकावट पैदा करती है कि जब कोई लोग उनको मिलने के लिए आते हैं तो वो एक अजीब सा बिहेव करती हैं, एक अजीब सा रवैया जो है ना वो इख्तियार करती हैं, तो जिसकी वजह से कुछ लोग उसको अच्छा फ़ील नहीं करते और वो बहुत ज़्यादा परेशानी का शिकार होती हैं। और ऐसा मरीज़ जो है ना कतार में नहीं लग सकता, भीड़ वाली जगह पे नहीं जा सकता, जहाँ ज़्यादा लोगों को आना जाना होता है, जैसे सिनेमा हॉल में जाना, मस्जिद में जाना, किसी अवामी इज्तिमा में जाना, रेलवे स्टेशन पे जाना, हवाई अड्डे पे जाना, ठीक है ना जी। शॉपिंग मॉल जहाँ बहुत सारे लोग आते हैं वहाँ जाना इसके लिए बड़ा अजीब इसको फ़ील होता है और इसके अंदर एक अजीब सा खौफ होता है और ये वहाँ जाने से इसका मरीज़ जो है वो डरता है। अब नाज़रीन बात करते हैं कि इसकी अलामत क्या होती हैं, ठीक है जी। तो मेरा ख्याल है अलामत से पहले अगर मैं इसकी वजूहात के बारे में बात कर लूँ तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। तो नाज़रीन जहाँ तक इसकी वजूहात का तल्लुक़ है, ये एक तो मौरूसी मर्ज़ हो सकता है। अगर फैमिली में किसी को इस तरह का प्रॉब्लम है तो वो भी इसमें उसकी वजह से जो उस फैमिली के अफराद हैं वो इससे मुतासर हो सकते हैं। फिर जिनसी और जिस्मानी ज़्यादती की वजह से भी ये मर्ज़ पैदा हो सकता है और जिस्मानी सेहत अगर कमज़ोर है उसकी वजह से ये चीज़ हो सकती है। और इस तरह की कोई चंद एक वजूहात हैं जो, लेकिन इसका जो शोर काज है जिसको हम कहते हैं वो अभी तक मालूम नहीं हो सका, लेकिन ये मुमकिन वजूहात हो सकती हैं। फिर इस तरह है कि इसके अलावा एक बंदे के अंदर और एंग्जाइटी डिसऑर्डर जो हैं उनकी वजह से भी ये प्रॉब्लम पैदा हो सकता है, जैसे क्लस्ट्रोफोबिया है, तंग जगहों से खौफ आना। अगर किसी बंदे में वो उस तरह का प्रॉब्लम है तो वो उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम मर्ज़ जो है वो हो सकता है। तो नाज़रीन जहाँ तक इसकी अलामात का तल्लुक़ है
تو اس کا مریض جو ہے وہ کسی قطار میں نہیں لگ سکتا، مال میں نہیں جا سکتا، بس سٹینڈ پہ جائے گا، ہوائی اڈے پہ جائے گا، تو اس کو ایک عجیب سی الجھن محسوس ہوتی ہے، اس کا سانس چھوٹا ہونا شروع ہو جاتا ہے، اس کو پسینے آنا شروع ہو جاتے ہیں، اس کو متلی ہوتی ہے، سردی لگنا شروع ہو جاتی ہے، گھبراہٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح کے کچھ سمپٹم جو ہیں وہ مریض، اس کو پسینہ بہت زیادہ آنا شروع ہو جاتا ہے، جب بھی کسی وہ اجنبی کو دیکھتا ہے، اس سے اس کی کوئی ملاقات ہوتی ہے، کوئی میٹنگ ہوتی ہے، تو اس کو پسینے آنا شروع ہو جاتے ہیں، اس کی ہارٹ بیٹ تیز ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں کہ اس مرض سے کیسے بچا جا سکتا ہے، کون سی احتیاطی تدابیر مریض کو اختیار کرنی چاہیے۔ تو ناظرین، یہ جو پرابلم ہے اس کے لیے کوئی خاص ایسی بات تو نہیں ہے جس کو ہم کہیں کہ اگر اس چیز کی پرہیز کی جائے تو یہ مرض آپ کو نہیں ہوگا، لیکن اگر آپ خوراک صحیح لیتے ہیں، متوازن غذا لیتے ہیں، سبزیاں اور پھل زیادہ یوز کرتے ہیں، شراب نوشی اور منشیات جیسے چائے، کافی اور سگریٹ وغیرہ اس طرح کی چیزوں کو اگر اوائڈ کرتے ہیں، متوازن غذا لیتے ہیں، روزانہ ورزش کرتے ہیں، سانس لینے کی مشق کرتے ہیں، مراقبہ کرتے ہیں، تو آپ اس مرض سے کافی حد تک بچ سکتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر کسی مریض کو یہ فیل ہوا ہے کہ اس کو اس کے اندر یہ مرض آ رہا ہے اور اس کو فلاں جگہ پہ جانے سے ڈر لگتا ہے، بھیڑ والی جگہ پہ جانے سے ڈر لگتا ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ اس ڈر کو دور کرنے کے لیے، اس کا مقابلہ کرنے کے لیے وہ ایسی جگہوں پہ جانا شروع کرے، ٹھیک ہے نا۔ مثال کے طور پہ اگر کسی کو کسی مال میں یا شاپنگ ہال میں جانے سے اس طرح کا ڈر فیل ہوتا ہے یا اس طرح کی انگزائٹی فیل ہوتی ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ بار بار وہاں جائے، ٹھیک ہے نا، اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، تاکہ اس کا جو ڈر ہے وہ کم ہونا شروع ہو جائے۔ اگر ایسا مریض احتیاط نہیں کرے گا، اگر وہ اس کو اجنبی لوگوں سے ملنے سے ڈر لگتا ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ ایسے مواقع جو ہیں ان کو اختیار کرے کہ وہ زیادہ اجنبی لوگوں کو مل سکے، تاکہ اس کے اندر کا جو ڈر ہے وہ آہستہ آہستہ ختم ہو۔ ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں کہ ہومیوپیتھی میں اس کا علاج کیسے کیا جاتا ہے۔ تو ناظرین، جس طرح کہ ہومیوپیتھی میں باقی امراض کا علاج ہوتا ہے اور جو دوسرے جسم کے آرگن ہیں ان کا ہم علاج کرتے ہیں، اسی طرح جو ذہنی امراض ہوتے ہیں، جو نفسیاتی امراض ہوتے ہیں، ان کا علاج میں سمجھتا ہوں کہ جتنا اچھے طریقے سے ہومیوپیتھی میں ہو سکتا ہے، دنیا کی کسی طریقہ علاج میں اس طرح نہ ہی ان امراض کو ڈسکس کیا جاتا ہے اور نہ ہی اس طرح کا ان میں علاج ہے جو کہ مریض مکمل طور پہ جو اس مرض کو ٹھیک کر سکتا ہے، اپنے جسم سے اس کو نکال سکتا ہے، اس طرح کے خوف کو، اس طرح کی پریشانی کو اور انگزائٹی کا بہترین علاج ہے ہومیوپیتھی میں۔ تو ناظرین، ڈاکٹر پیٹرسن ایک ہمارے ڈاکٹر ہیں جنہوں نے کیمبرج یونیورسٹی سے ایک اس کی میڈیسن کی ڈگری کی، وہ بیچلر آف میڈیسن اینڈ بیچلر آف سرجری کی انہوں نے ڈگری حاصل کی ہے، اور انہوں نے ایک ایسے بیکٹیریا سے ایک ایسے میڈیسن تیار کی ہے جس کا نام ہے مورگن بیسیلس۔ یہ میڈیسن جو ہے یہ ایسے بیکٹیریا سے تیار ہوتی ہے جو کہ انتڑیوں کے اندر رہتا ہے، یہ جانوروں کی انتڑیوں کے اندر اور انسانوں کی انتڑیوں کے اندر موجود ہوتا ہے، اور اس کو پوٹنٹائز کر کے انہوں نے یہ میڈیسن بنائی ہے۔ اور اس کا جو زیادہ استعمال ہے، جو اس کی کریکٹرسٹک سمپٹم جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، وہ ہے کنجیشن، ہائپریمیا، ٹھیک ہے نا۔ جسم کے مختلف اعضاء کے اندر خون کی زیادتی ہوتی ہے، خون کا اجتماع ہوتا ہے، تو اس کے لیے یہ میڈیسن بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے۔ تو ظاہری بات ہے جب دماغ کی طرف بلڈ جو ہے وہ زیادہ جا رہا ہوگا، اس میں بلڈ کنجیشن ہوگی، تو اس میں دماغ کی کارکردگی جو ہے وہ ڈسٹرب ہوگی، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ جو میڈیسن ہے یہ اگورافوبیا کے علاوہ اور بھی بہت سارے جو فوبیاز ہیں ان کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ مثلا مریض جو ہے وہ تنہائی سے ڈرتا ہے اور اجنبی لوگوں سے جانے سے ڈرتا ہے، اندھیرے سے ڈرتا ہے، انسانوں سے ڈرتا ہے، ایک جو فوبیا ہے اینتھروپوفوبیا جس کو کہتے ہیں، کہ اس کو اجنبی لوگوں سے ڈر لگتا ہے۔ اس طرح کی اور بھی کئی ایسے تنگ جگہ پہ جانے سے کلسٹروفوبیا جو ہوتا ہے اس کے لیے بھی یہ میڈیسن جو ہے استعمال ہوتی ہے۔ اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ مریض جو ہے وہ بہت ہی پریشان ہوتا ہے،
ٹھیک ہے نا، وہ اکیلا نہیں رہنا چاہتا، زیادہ لوگوں کے میں رہنا چاہتا ہے. اس کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے اس کے اپنے پیارے جو ہیں، اپنے جو ریلیٹیو ہیں، ایون کہ اس کو ایسا لگتا ہے کہ اس کے ماں باپ بھی اس سے محبت نہیں کر رہے، اس کو اہمیت نہیں دے رہے، اس کو امپورٹنس نہیں دے رہے. اس طرح کے اس میں جو ہے نا بہت زیادہ علامات ہوتی ہیں، اور مریض بعض کا بہت زیادہ مایوس ہو جاتا ہے. اور یہ مایوسی جو ہے اسے اس حد تک اس میں بڑھ جاتی ہے کہ وہ خودکشی کا سوچنے لگ جاتا ہے، اور خودکشی کرنے کی کوشش بھی کرتا ہے، یعنی مایوسی کی وجہ سے اس طرح کی سوچ اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے. اور دماغی طور پہ وہ بہت زیادہ متاثر ہو جاتا ہے. تو ناظرین، یہ ہے کچھ اس طرح کی علامت. ابھی میں نے اس میڈیسن کی جو ہے وہ صرف ذہنی کیفیات کے بارے میں آپ سے بات کی ہے. اس کی اور بھی بہت ساری علامات ہیں جو ہمیں مریض کی جسمانی علامات اور دوسرے اعضاء کی علامات کو سامنے رکھ کے تو پھر اس کے لیے ہم یہ میڈیسن چوز کریں گے. تو ناظرین، اگر خدا نخواستہ آپ میں سے کسی شخص کو اس طرح کا خوف فیل ہوتا ہے، اس طرح کی انگزائٹی ہوتی ہے، اس کو کچھ اس طرح کا ڈر فیل ہوتا ہے، تو ہومیوپیتھی میں اس کے لیے بہت ساری ایسی میڈیسن ہیں جو آپ کی اس فوبیا کو دور کر سکتی ہے، آپ کے اس کے ڈر کو دور کر سکتی ہے. تو ناظرین، خوش رہیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.